السلام علیکم دوستو، امید کرتا ہوں سب دوست خیر و خیریت سے ہوں گے۔ محمد یوسف کار بات کر رہا ہوں۔ آج الحمدللہ میں آج ڈیرہ غازی خان کی بدھ والی منڈی کا میں آپ کو وزٹ کراؤں گا۔ آج میں آپ کو بہترین اور زبردست اور اچھے اچھے جانور دکھاؤں گا، ہر قسم کے ہر طرح کے میں آپ کو جانور اور اچھے اچھے کوالٹی والے مندرے چھترے وہ بھی دکھاؤں گا۔ بکریاں بکرے ہر کیٹیگری کے جانور ہوں گے، بہت زبردست اچھے ہوں گے۔ اور ریٹ کے حوالے سے بھی بات کریں گے، آپ میری ویڈیو پوری دیکھنا۔ پہلے بھی میں ایک ہفتے والی ویڈیو میں آپ کو پہلے دکھا چکا ہوں۔ اگر آپ بھی جانوروں کا اور شوق رکھتے ہیں اس چیز کا، یا 2022 کی قربانی کے لیے بکرے مندرے چھترے یا پٹھے فارمنگ کا شوق رکھتے ہیں، ہم سے رابطہ کریں اور ملیں ہمیں۔ ہماری لوکیشن جو ہے ڈیرہ غازی خان ہے، جام پور روڈ پلچور، یہ ہماری لوکیشن۔ اوپر میرے نمبر موجود ہے اسکرین کے اوپر، آپ ان نمبر پہ کال اور واٹس ایپ کر کے ہمارے پاس آ سکتے ہیں۔ آج جو میں منڈی کا وزٹ کرا رہا ہوں، ڈیرہ غازی خان کی بہت بڑی منڈی لگی ہوئی ہے اور میں آپ کو بہت مناسب اور اچھے اچھے جانور دکھاؤں گا۔ انشاءاللہ میں آپ کو ان کا ریٹ بھی بتاؤں گا، کیا ان کے ریٹ ہیں، ان کے ہنر سے بھی بات کرتے ہیں۔ جو جو جانور میں آپ کو دکھاؤں گا ان کے ریٹ کے حوالے سے بھی بات کریں گے۔ اگر اس میں کوئی لاٹ آپ کو پسند آ جاتی ہے، کوئی آپ کو دو چار یا پوری لاٹ آپ کو پسند ہے، تو وہ مجھے رابطہ کرنا، میں انشاءاللہ آپ کو انتہائی مناسب ان کے لوگوں کے اور نمبر میرے پاس ہوتے ہیں اور جانور جو دوں گا آپ کو ذمہ واری کا دوں گا۔ اگر منڈی کا وزٹ کرنا چاہتے ہیں اور ڈیرہ غازی خان کی یا کوئی بھی مطلب ادھر کی منڈی جو ہوتے ہیں پنجاب کی، آپ ہم سے رابطہ کریں، انشاءاللہ آپ کو انتہائی مناسب جانور ملیں گے، ذمہ واری اور گارنٹی کے ملیں گے ہم کو آپ کو جانور۔ اگر آپ نے ہمارا یوٹیوب چینل بسم اللہ گوٹ فارم ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا، آپ سبسکرائب کریں، ساتھ ہی گھنٹی کے اوپر پریس کریں تاکہ مزیدار ویڈیو میں آپ کو دکھاتا رہوں۔ چلیے بیک کیمرے سے دکھاتے ہیں، یہ میں آپ کو بیک کیمرے سے دکھا رہا ہوں۔ یہ اور فیمیل کھڑی ہوئی ہیں ماشاءاللہ، راجم پوری پیور، اور ایک دو جو ہے نا اس میں ڈب والی ہے، باقی جو ہے اچھی اور گونی ماشاءاللہ بہت ہی زبردست۔ اور جو میرا دوست دلچسپی رکھتا ہے اور اس سے ہنر سے بات کرتے ہیں، کیا مانگ رہے ہیں ان کا ریٹ اور یہ ٹوٹل کتنی ہے۔ السلام علیکم بھائی، یہ کیا ریٹ مانگ رہے ہیں؟ یہ جی 25,000 بتا رہا ہے۔ دیکھیں ماشاءاللہ وہ چیزیں بھی اچھی ہیں اور پھر بھی کمی پیشی ہو جائے گی، اور آپ کے سامنے ٹوٹل ٹوٹل کتنی ہیں؟ 20، یہ ٹوٹل 11 گئے ہیں اور اس کے علاوہ الگ بھی اس کے کھڑے ہوئے ہیں، تو کہتے ہیں ہمارے پاس 20 ہیں۔ اور بھی میں آپ کو لاٹیں دکھاؤں گا، اچھی اچھی میں آپ کو لاٹیں دکھاؤں گا۔ اگر آپ بسم اللہ گوٹ فارم کا وزٹ کرنا چاہتے ہیں آپ ہمارے پاس آ سکتے ہیں، اور بھی جانور میں آپ کو دکھاتا ہوں۔ یہ بھی دیکھیں میرے دوست اور اچھے بکرے، یہ بھی میں آپ کو دکھا رہا ہوں 2022 کی قربانی کے لیے بکرے، بہت ہی زبردست۔ اور ڈیرہ غازی خان کی منڈی اچھی منڈی ہے، آپ منڈی کا بھی وزٹ کریں انشاءاللہ، بہت مناسب بہت پیاری چیز ہے۔ یہ میں آپ کو جانور دکھا رہا ہوں اور ہر طرح کے آپ کو جانور کیٹیگری کے اور اچھے کے اچھے مناسب آپ کو ہر طرح کے آپ کو جانور ملیں گے۔ اس سے بات کرتے ہیں یہ اور کیا مانگتے ہیں ریٹ۔ السلام علیکم، اور جناب کیا حال ہے؟ اچھا کتنی بکرے ہیں جی؟ 7 کیا مانگ رہے ہو ان کا؟ 32 بتا رہے ہیں میرے دوست۔ اور اگر آپ فارم کا وزٹ کرنا چاہتے ہیں انشاءاللہ فارم پہ انتہائی مناسب اور ملیں گے آپ کو۔ منڈی کا بھی ریٹ آپ سن رہے ہیں جو ان کا منڈی کے ریٹ ہے، اور دیکھیں ایک کمی پیشی جو بھی کریں گے بھی سی، پھر بھی آپ ہمارے فارم پہ ہیں انشاءاللہ آپ کو انتہائی مناسب آپ کو ملیں گے۔ اور یہ بھی میں آپ کو لاٹ دکھا رہا ہوں، یہ بڑے ماشاءاللہ بریڈر ہیں اور منہ سے کھیرے ماشاءاللہ بڑے بڑے بریڈر۔ اگر آپ بھی اس چیز کی دلچسپی رکھتے ہیں اور ڈیرہ غازی خان کی منڈی پہ آئیں اور جہاں ہمارے فارم پہ ہیں وزٹ کریں، انشاءاللہ آپ کو اچھے جانور ملیں گے۔ اوپر میرے نمبر موجود ہیں، اور اس سے بات کرتے ہیں یہ ٹوٹل کتنی جانور ہیں اور کیا ریٹ ان کا مانگ رہا ہے لاٹ کے حساب سے، اور سارا کچھ انشاءاللہ میں آپ کو بتاؤں گا۔ السلام علیکم بھائی، یہ کتنی بکرے ہیں؟ 8 بکرے ہیں، کیا مانگ رہے ہو ان کا؟ جی 65,000 بتا رہا ہے۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ بکرے تو ہیوی ہے اور پھر بھی کمی پیشی ہو جائے گی ان کے ساتھ۔ اور دیکھیں اگر آپ جتنا بھی بکرے اور لینا چاہتے ہیں، یہ آنڈو بکرے ہیں اور خصی بکرے نہیں ہیں، اور بریڈر ہیں ماشاءاللہ بہت بڑے بریڈر ہیں، اور یہ بھی کھڑے ہیں ہر قسم کے بکرے اور بکریاں اور طرح طرح کے آپ کو جانور نظر آ رہے ہوں گے۔ یہ دیکھو میں آپ کو سامنے کیمرہ بھی گھما کے آپ کے سامنے دے دکھا رہا ہوں، چیزیں تو اچھی ہوتی ہیں، آپ آئیں اور انشاءاللہ منڈی کے بھی یہاں پر ریٹ کا آپ کو پتہ چل چکا ہے، آپ دیکھیں۔ اور اس سے ہنر سے بھی بات کریں گے، کیا ریٹ مانگ رہے ہیں، یہ ٹوٹل کتنی ناگ ہیں، اور چیزیں ماشاءاللہ بہت ہی زبردست اور اچھی چیزیں ہیں۔ اگر آپ 2022 کی قربانی کا سیزن لگانا چاہتے ہیں شاید شوق کیا تو، اور 2, 4, 5 جتنے بھی آپ کو چاہیے آپ تشریف لیں ڈیرہ غازی خان میں بسم اللہ گوٹ فارم کے، انتہائی اور اچھے ریٹ آپ کو ملیں گے بسم اللہ گوٹ فارم کی طرف سے، اور چھوٹے بڑے تمام کوالٹی کے آپ کو ملیں گے۔
بکرے مندرے چھترے ہر طرح کی آپ کے کو چیزیں ملیں گی. اس سے ریٹ پوچھتے ہیں اس ہنر سے کیا ریٹ ان کا مانگ رہا ہے اور کیا فائنل یہ کرے گا, اس سے بات کرتے ہیں منہ سے کیا ہے. السلام علیکم بھائی, کیا حال ہے بھائی, کیا مانگ رہے ہیں ان کا؟ 28,000 بتا رہے ہیں. اور ٹوٹل کتنی ہے؟ 10,000. کوئی کمی پیشی؟ ہاں جی 26 بتا رہا ہے, 26 بتا رہا ہے فائنل. اور پھر بھی ان کے ساتھ کمی پیشی ہو جائے گی. اور اگر مندرے لینا چاہتے ہیں, چھترے, جس طرح کے بھی کٹ کر کے جنرل ہیں, بسم اللہ گوڈ فارم کی تشریف لیں, انشاءاللہ آپ کو بسم اللہ گوڈ فارم کی طرف سے اچھے مناسب ملیں گے. یہ والے جو مندرے ہیں نا, آپ کو 22-23 تک ملیں گے آپ کو. یہ دیکھیں باقی یہ بھی کھڑے ہیں, چیزیں ماشاء اللہ اچھی ہیں. اور یہ بھی کھڑے ہیں, اور اس سے بھی بات کرتے ہیں. چیزیں ماشاء اللہ بہت زبردست نکوڑے والے اور بہت ہی خوبصورت ہیں, اس سے بھی بات کرتے ہیں. یہ کیا مانگ رہے ہیں؟ السلام علیکم بھائی, بھائی کیا مانگ رہے ہو ان کا؟ جی 32 بتا رہے ہیں ان تینوں کا نا, تین آڈر. پھر بھی اس کے ساتھ کمی پیشی ہو جائے گی. چلا چیزیں ماشاء اللہ بہت ہی زبردست اور اچھی چیزیں. اگر آپ چونک رکھتے ہیں اس چیز کا, صرف ڈیرہ غازی خان کی منڈی کا وزٹ کریں اور آئیں ہمارے بسم اللہ فارم کا وزٹ کریں, انشاءاللہ آپ کو چیزیں انتہائی مناسب ملیں گی. طرح طرح کے آپ کو مندرے چھترے آپ کو ملیں گے, ہر کوالٹی کے, چھوٹے بڑے تمام کوالٹی کے الحمدللہ یہاں پہ ہوتے ہیں. یہ بھی کڑے ہیں, اور اس سے بھی پہلے بات کرواتے ہیں, اور اس سے ہفتے والے دن بھی میں نے بات کی تھی. السلام علیکم بھائی, بھائی کیا مانگ رہے ہیں ان کا؟ جی 32 بتا, فیمیل ہے میل ہیں؟ میل ہیں. اور ان کا بھی 32 بتا رہے ہیں, ٹھیک ہے. پھر بھی کمی پیشی ہو جائے گی. اور چیزیں ماشاء اللہ اچھی ہیں, کوالٹی والی چیزیں پیور ہیں. اور باقی چھوٹے بڑے ہر سائز کے, ہر طرح کی چیزیں یہاں پہ موجود ہوتی ہیں ڈیرہ غازی خان کی منڈی پر. بہت بڑی منڈی ہے آج, جو منڈی جو ہے نا بدھ کے دن ہے. آج بدھ والی منڈی میں آپ کو دکھا رہا ہوں کرا رہا ہوں. اور ماشاء اللہ یہ بھی چھوٹی لاٹ بھی کھڑی ہوئی ہے, ان کا ہنر تو مجھے نظر نہیں آ رہا. اور ماشاء اللہ بہت ہی زبردست ہیں, کوالٹی والی چیزیں ماشاء اللہ بہت ہی زبردست ہیں.